malas, malas. Yeah.
yapılan havası. सुखी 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 चेंज कर दिया आज सर, सुखी कर दिया सुखी पोस्टर पर सुखी आज ही देखा हमने क्या God.
Wow.
کروڑوں رحمتیں عطا فرمائیں اور درجات بلند فرمائیں. کیا خوب لکھا انہوں نے, ان کے غم میں لیکن میں نے
نے آخری کلام کہہ دیا ہے لیکن آپ کی اجازت سے کیونکہ یہ ہم نے مصطفیٰ کا ماننا ہے فقط دو شعر آپ کی اجازت سے سرکار کی آمد کے عروج پر ہوگا پھر مشورہ دینا مرحبا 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 مرحبا.